عوام کمر کس لیں بجلی کے بعد گیس مہنگی کرنے کی تیاری سوئی صدرن اور نادرن نے آئندہ مالی سال کے لیے گیس 147% مہنگی کرنے کی اجازت مانگ لی سوئی صدرن نے گیس کی قیمت میں 324.03 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافہ مانگ لیا اوگرا میں درخواست دائر اور